رب الأرباب رشادة فرمائن کہ انا انزلناه في ليلة القدر يقينا نسائن قرآن کے قدر واری رات اللہ تو وما ادراك ما ليلة القدر اللہ تعالیٰ کے کیلی خبر عزت واری رات کیلی مقام جی حاملا کریم رشادة فرمائن ليلة القدر خير من الف شهر قدر واری رات هزار مہینن کھا بھلی عزت واری رات هزار مہینن کھا بھلی کریم اللہ چھو بھلی فرمائن تقین کرے بھلی تنزل الملائکت والروح فیہا ان میں ملائک این روح نازل جن تھا اللہ جو امر کھنی سلامتی اسائیں گا رات ایسی تین جو پرہ پھٹے قابل خور توجہ عرض ہے مجھا سائیوں کہ یہ رات ان رات جی اندھیری میں کوئی فرق کون ہے رات کے رات میں جیڑیا نسج جی ابھر میں فرقا نسج جی لہر میں فرقا نہ ستارن کی چمک ہی چمک میں فرقا نہ سورج میں فرقا نہ رات میں فرقا نہ موکلن والے میں فرقا توجہ مجھا سائیو خالق کائنات ان رات کی ایتو مقام چھوڑ نہیں ایدی عزت چھوڑ بچھائی مولا اتنے پہ اعلان کا ساتھن سب پر برابر مولا اتنے تو اعلان بیاتے ہیں سب سے برابر خالق کائنات فرمائن تک قرآن ما نازل کے وائن کرے تو صاحبان عقل سمجھن عقل وارن جلائے عقل نندی یا ایک ان ما حاصل کن مطالبہ مفاہیم تو سب سے برابر ناہر مولا رات خلیل کا جدا ہے فرمائن تک رات خلیل کریا تو ان رات لے لکھا قرآن وہ جہاں رات لے لہے قرآن وہ رات جن رات جیلی نے تو جہاں رات لے لہے قرآن سيدي جو قسم
هيك ما روشني جو قسمه مصطفى جو قسمه رسول جو قسمه هاجو جا ٿيو مڪي چن جو قسمه مولا هي قسم سورا نازل ٿي الله كما مصطفى جي پويا قدم جي آهٽ محسوس ٿي مصطفى پوءِ جو ڏٺو ته ابو طالب جو نال هو اسماء جو باب هو زهرا جو شوهر هو اپنا ایک تو باب ہو ایک مطلب کی طرح فرمایا تھا کہ آیا نہیں انا شمس ہو انتر کمر انہوں پچھوا مڑا محمد احمد جس مڑا تو ہمیں وانت
مستحل بهذا الولد ٹوٹ رہی ببالت بما ولد سید ہو رہے قطت ہو رہے سردار جی دے تھا توجہ دے تو صحیح
سردار ڈنو جا جے کو دے پٹھو کیا کام نو کرے رک جی ونجو تے کاغذ قلم کھوے سدی تائیں سر جو یار تمے تو مولا یو مصطفی کاغذ قلم کھوے سدی تائیں سر مصطفی دے دماغ تے عمرو نہ کدائیں اب تو سدی تائیں اعلان کر سمجھتا جی کو گیو پٹھو کئی کئی تے نہیں ندہ دیو ندھوا دیو جوانا دیو ضعیفی میں آدیو سمجھو مولا جو جائے کون ہے کنو تے اعتمادہ خدا جو مصطفیٰ سے جدہ کس دے دے بٹھو سو مصطفیٰ دی نو چھاؤ اعلان کر سمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بھی تجھے کتاب میں موجود ماں جھا کے علی کے تاثر میں سن کھو جو کی ہوئے وہاں سمجھو دشمن علی نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لہو اپنی جنہ آپ نے ہل رایت خطن چھپانے دین دو سے چھپانے دین دو سے ماں دین دو سے ماں رسول دین دو سے عطا کر دو سے کیونکہ دین دو سے ہین جی مل جاتا رسول نہ چھوڑے یہ تھا تو چھپانے دین دو سے انتظار تو کرائے انتظار مومن کی نشانی ہے کرائے رسول پیتو کہ سبانے کی دو ساو سردار آج چھوڑا تھوڑی ہانے ہانے گئی پھر فرمائن تھا خبر پوی جلدی دیوس تو ان کی اہمیت کی خبر نہ پوی دیر کرایا ہوں تو تاکہ جتھے جتھے یو آواز پوجے خبر پوی دی بجے مولا چھا دی دے فرمائن تھا لہو سی اللہ حاضر رائے پرکتن ہی جنگو دیوس سمجھو عظم دین دوست کینچے دیلے دیرواروں رسول انتظار کرنوارا صحابہ اکیام ہے سمجھو مجھا سہیں دی رسول تو پتھنوارا صحابہ اکیام ہے دی جھنگو جو ہمیں مجھے تو سمجھ میں رہتی ہے کہ تو جھنگو نکاح تو ٹھپے یہ تو بھول جنا ہے سمجھو نکاح میں خرابی ٹھپے جاتے ہاں ہاں بھائی تو جھولو جو مجھا سنائیو اصل میں جھنڈے کھانا پڑ گئی اصل میں گھوڑے کھانا پڑ گئی اصل میں کبھی شہیا سے کھا پڑ گئی تھو مہندر کھیت میں جا رہی تھو وہ شہے چاہے گھوڑوں کہہ جو حسین کو حسین کہہ سمجھا مجھا سہی ہو حسین کہہ بطول علی جو لاتے شکر ٹھیک آپ ہو رسول جو نواز ہو ٹھیک آپ ہو ان کے مقابلے میں اتنا پرد بخت ہو سمجھو ان کے مقابلے میں پرد بخت ہو رسول کے نیانی کے رسول کے علی کے شہزادے کے مقابلے میں فوج وٹھی آئے ہاں کہے تھا جس کے کہے کہ فوج ہوئی نو لکھ ہوئی ایڈے کھنا بہتر ہویا دین نو لعنت تھس رسول کے نواسے نہ ملو تو بے کھانا چھوڑ دی جے کا یقین ہے یقین سے تے لعنت دی وجہ تو نہیں آ پہنجا کمزور ہوگا
کے عمل کو نہ کلا اعلان کر سمے تو سارے علم علی کو سو میں دیندو سے مست تھی اللہ کو دیندو سے مست تھی رسول بھی مائیں ہوتا تھا کہ وہ اور تو ہوئی تھا صدا فرمایا کرنا اور تو نہ ہوئی مست ہویا تو مرتن میں فرق کا وہ دربے دیوار ہو پیدا ہو مرتن میں فرق کا مرت ایکڑا مائیں جا مر ایکڑا ظالم جا مر روایتوں میں ان کے جنگ تمہیں کپڑا آیا جنگ کے سواری بنائی
روایت میں سے ایک طرح سا جملہ ملن کہ گھر کھا عید گاہ کھا گھر کھا کئی مرتبہ رسول کھنی بھی تو بنے وری واپس بھی اچھے تھے کہ چیو ہو کہ دینا سواری بھلیا رسول فرمایو کہ سواری تو بھلیا پر سوار کے ڈا بھلا ہے اللہ اکبر سائیں تو ہمارو ہی پیارو مولا ساں جو قبول فرمائے کہ سواری بھلیا ماو ڈٹھو حسنین کے کلو جملو فرمائے شہزادو نانا کے ایک تکلیف نہیں ڈالے سردار روئی کرے کو جملو فرمائے نا بتول نہ جھلی اللہ اکبر خدا خوش رکھے یار خدا سلامت رکھے مولا آباد و شاد رکھے مولا یہ پڑھن پیا نماز رسول جانانو پڑھے پیو نماز پڑھائے پیو نماز ان کے نماز سدھو مصطفیٰ جو نواسو عمر ننڈڑیاں قصہ تجھے ذہن میں موجود ہے میں محبت کرے دعا تو ہاں پنڑ تو چاہیا ایندو سدھو پہ آئے ہو جتے اصل نماز پڑھائے نے پیا نماز دنیا جو کوئی شہزاد ہو جائے تو ماں پی چلی نہ پتہ نماز تو پڑھے خدا گواہ کیے جو شہزاد سوار تھیوں پشتے رسول دے سوار تھن کی دیر ہوئی مصطفیٰ فکر کے وتھائے صحابہ کرام سوچو تکا وہی لتن مصطفیٰ فکر کے وتھائے صحابہ انتظار میں ہن کے مصطفیٰ اٹھی پروری تو دو رہیا صحابہ کرام انتظار میں ہن کے مصطفیٰ اٹھی مصطفیٰ انتظار میں آ حسین اٹھے وہ سکتا بچو مجھا مولائیوں صحابہ انتظار میں ہم کے مصطفیٰ اٹھے مصطفیٰ انتظار میں آکے حسین لہے خالق کائنات انتظار میں آتا بچو مصطفیٰ انتظار میں آکے وہی اچھے تلائیان خالق کائنات انتظار میں حسین لہے تکو اجرکم اللہ مولائیوں حسین جو بڑو کمالا رسول کائنات حسین جی کدہ دل تھا چمن کدہ زبان تھا چمن ام سلمہ کے فرمائن تھا ام سلمہ ماں کمرے میں تو ونیا ماں حجرے میں تو ونیا اندر کینکی میں چلے جانے اندر کینکی میں چلے جانے دروازو بند کئی اندریا بند کرن جی دے رہی کچھ دیر گزری جو حسین آئے سردار آیا اچھی کرے سلام کئی اممہ کے نامی اممہ سلام سائن سلام سے جواب دے سلام دے جواب دین کھا بعد حسین مولا فرمائن تھا نانی اماں ماں نانا سب ملن چاہا جناب ام سلمہ ایک جملو فرمائیو حسین تجھے نانا منو گئی حسین تجھے نانا منو گئی اما کائنات جلے کرے تو کرے پر حسین جلے بھی کئی تھے اما کائنات جلے کرے تو کرے پر حسین جلے بھی منو گئی تھے وہ مولایو اللہ گواہ حسین جائیے لفظ رسول بدھا حسین جلدی میں چلے قدم آگے دے بچو ایک مرتبہ رسول دروازو کھولے کرے پر میں جاؤ ام سلمہ ماں حسین جلے کرے فرمائیو ام سلمہ ماں حسین جلے کرے فرمائیو ام سلمہ بچیا مجھے حسین کے آیا وٹیا مجھے حسین کے واقعی حسین آیا ہر سائر کتاب روایت تو کرے حسین رسول جے سینے دیا رسول حسین جے گل میں گل پاتا ہے کمل سجو رخسار کمل کھبو رخسار کمل سجو تو رخسار چمے کمل کھبو تو رخسار چمے اللہ کا واہ ام سلمہ جے دروازہ بند ہو رسول ایتو تو رنو جو رول جو آواز باہر بکھو مارو جو آواز باہر بکھو رسول مہدی اور تو کہ سردار حسین تو زندہ روئی چھوٹے سردار حسین تو زندہ روئی چھوٹے سردار جو جواب دو حسین کے تے پیرو حسین جی مصیبت کے پیرو او جتے جتے مارا بہت ساری ظاہر انہاں ٹائم تے حسین کے تیر لگدا انہاں ٹائم تے حسین کے بالا لگدا انہاں ٹائم تے حسین کے نیزا لگدا اللہ اکبر حسین جو نانا فرمان تھا من احب اللہ فقد احب الحسین جتے چلے تے میں اللہ سے محبت کیا مجھے حسین سا کرے مجھے حسین سے محبت کرے حسین منی وانا من الحسین حسین ماما ہے ما حسین مایا مولا یہ کربلا حسین برپا تیوری کربلا حسین جلائے اللہ اکبر اکبر جو جوار نہیں چلو تھئی قاسم جو جوار نہیں چلو تھئی اور محمد جو شہزادہ نہیں چلا تھئی اللہ اکبر آخری امام حسین کو اعلان کر فرمائتا او جو لکھے پھر حسین جو آخری سلام ہو جائے
او مجھو قسم بھئی حسین جو آخری سلام ہو جائے وا مولائیو ایہا ای ٹائم ہوئیو غالباً لگے یہ دھون کہ انہی ٹائم تے حسین بھجے دیر کے سلام ہو زینب بھیر مجھو سلام کلتوم بھیر مجھو سلام رکیہ بھیر مجھو سلام او بڑی اللہ فضا مجھو سلام سکینہ کے گل لگائے فرمائن تو سکینہ دیر مجھو سلام ہو جائے سکینہ دی پکن کے تک دیکھ جائے جتے ایسے ازمی پہ جائے اللہ اکبر سکینہ جن لحظن کا بعد تب لحظن کا بعد اپنے تیوی دیئے یتیر با جناب سکینہ حضر علی پوچھا کہ بابا یتیوی کا کیوں دے گوا اس آئین کا بلا جی مٹی کھئی اس آئین سکینہ جی مرسے لگی بنرمان ہوں بے با کانا کوئی تماشے ہر دوئی اللہ اکبر کی کھائے خیمر میں با اشک دوئی اے قمیض کے با لگ دئی اللہ اکبر امام حسین سلام کرو سلام کرے گھوڑے تے سلام تھا صاحب کتاب جو امام کر سجدے تھوڑے دے کلے کبے پھڑ سے کہ میں سجدے تھوڑے دے کلے کبے پھڑ سے میں تمہیں جواب ہے حسین کریم نہ خدنا صحیح کبے پھڑ موجود ہے حسین کے مر سجدے کبے ساتھ ہو دیتے ہیں ابھی بھی سایہ تے میں پہ سوار کرایا کوئی سوار کرنے والے نہ ہے معجرے بچی ہوئے ہیں Yeah, I'm sorry.